अस्सलाम वालेकुम, वेलकम अगेन टू माय चैनल डॉक्टर मुबीन वोकल्स। और आज हमारे साथ बड़े ही हमारे प्यारे गेस्ट मौजूद हैं। मैं इन्हें वैसे एज अ पर्सन बड़ा पसंद करता हूँ, बड़े ही नाइस आदमी हैं। FCPS मेडिसन के रेजिडेंट हैं निश्तर हॉस्पिटल में, तो हम इनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू। डॉक्टर मुनव्वर इकबाल, तो मुनव्वर भाई मैं इन्हें कहता हूँ, तो यहाँ भी कैमरे में मुनव्वर भाई इन्हें कहूँगा वीडियो में। मुनव्वर भाई, आज आपको इनवाइट करने का मकसद ये है कि हमने आपको इसलिए स्पेशली इनवाइट किया ताकि आप MBBS को और BDS दोनों को बताएं कि बेसिकली पढ़ना कैसे है। ठीक है, ज़ाहिर है प्रॉफ भी देना है तो उसके हिसाब से भी उन्हें तैयारी करनी पड़ेगी, तो क्या कहेंगे आप? थैंक यू सो मच, आपने जो है हमें ये शर्फ़ दिया, बुलाया, और जिस तरह आप भाई कहते हैं ये आपका बहुत बड़ापन है, तो आप रिस्पेक्ट देते हैं, बहुत शुक्रिया आपका। तो ये आपके चैनल के थ्रू मैं ये बताना चाहूँगा जो हमारे जूनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, सबसे पहले तो ये बहुत बड़ी खुशकिस्मती है कि बच्चे जो हैं, क्योंकि चाहे वो MBBS के हों या BDS के हों, मतलब बहुत मुश्किल से मेरिट बना के आते हैं। तो जिस तरह इनको क्रीम ऑफ नेशन कहा जाता है, तो इस हवाले से मतलब ये बहुत बड़ा एक एज़ाज़ की बात है, बहुत बड़ा क्रेडिट है जो ये हमारे पास होता है। तो ये बहुत बड़ी नेमत है, क्योंकि तकरीबन हम देखें इस वक्त 70,000 के करीब स्टूडेंट्स हैं जो कि MCAT का एग्ज़ाम देते हैं, तो उनमें से हार्डली 3,000 to 4,000 जो हैं वो स्टूडेंट सिलेक्ट होते हैं। तो इस हवाले से अल्लाह का बहुत एहसान शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हम सबको सिलेक्ट किया। तो हम अल्लाह की मदद से और अल्लाह के हुक्म से हम यहाँ पर आए हैं। तो ये जो स्टडी है मेडिकल की, तो इसमें दोनों हैं, MBBS भी BDS भी। तो ये स्टडी ऑफ ह्यूमन है जी। तो हम ह्यूमन को स्टडी करते हैं, तो ये बहुत बड़ी बात है कि इंसान को एक आलम असगर कहा गया है, कि ये पूरी एक वर्ल्ड है, पूरी एक दुनिया है। ह्यूमन बीइंग जो है ना, इटसेल्फ एक पूरी वर्ल्ड है। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि जिस तरह हम FSC से हमारे एक होता है कि बस मेरिट बनाना है, बुक्स हैं जिसमें जो होती हैं फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री, इसमें बायोलॉजी, तो ये हमारा ये होता है कि बस MCAT क्लियर करना है, पास करना है, मतलब एक हमारा रट्टा सिस्टम बहुत होता है, उसी की बेस पे हम यहाँ पर आते हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम इसमें, क्योंकि हम ह्यूमन को स्टडी कर रहे हैं, तो हम इसको जो है ना नेचुरल वे से स्टडी करें। मतलब ये कि जिस तरह हम फर्स्ट ईयर की बुक्स हैं, हम देखते हैं एनाटमी है, बायोकेम है, फिजियो है, इस तरह आगे दूसरी बुक्स हैं हमारी कि माइक्रोबायोलॉजी, पैथोलॉजी। तो हम इसको मेरा ये है मशवरा कि हम जब भी स्टडी करें, स्टार्ट करें, पहले तो ये है कि हम कोई भी चीज़ कि हम सोच लें कि कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं है। हमने मेरिट बनाया, सबसे पहले अपने आप पर यकीन हो कि मैं कर सकता हूँ, कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है, आई कैन डू एवरीथिंग। तो उसमें ये है सबसे इम्पोर्टेंट कि हम जब भी बुक्स पढ़ें, एनाटमी जो भी बुक पढ़ें, हम उसमें ये देखें कि ये अल्लाह की नेचर इसमें क्या है। मतलब ये हम अक्सर पढ़ते हुए बोर इस वक्त हो जाते हैं जब हम उसको ये समझते हैं कि बस ये रट्टा है, हमने इसको याद करना है। तो हम इसको नेचुरल वे से तैयार करें कि एनाटमी, फिजियो, बाकी जितनी भी बुक्स हैं ना, सबको हम ये देखें कि इसमें देखें मतलब आप हेड टू टो तक हर चीज़ देख सकते हैं कि अल्लाह ताला ने ये बनाई कैसे है। कि आइज़ हमारी देखने में, एक छोटी सी एग्जांपल सिर्फ पुट करना चाहूँगा कि हमारी जिस तरह आइज़ हैं, ये हमारा मेगापिक्सल है, तो हमारी जो है मोबाइल होता है उससे 12 मेगापिक्सल, 18 मेगापिक्सल, DSLR 80 मेगापिक्सल, हमारी आइज़ का 256 मेगापिक्सल, इतनी ज़्यादा पावर है। तो हमारी आइज़ हैं, इसके हमारी आगे लेंस है, इसके आगे 10 लेयर्स हैं, हमारी कॉर्निया है, तो 10 लेयर्स हम ये मतलब एक तो रट्टा है कि अभी ये लेयर, ये 10 लेयर्स इस तरह है, रेटिना है उसकी 10 लेयर्स इस तरह, हमें एक रट्टा लगाना है। एक तो आप वैसे पढ़ लेंगे भाई अल्लाह ताला ने ये तो कैसे बनाई है, फिर ये 10 लेयर्स, ये कैसे ये किस तरह सिग्नल इस तरह जा रहा है, इनर पोलर, आउटर पोलर, फिर ये गैंग्लियन सेल लेयर, मतलब डिफरेंट आप पढ़ते हैं बच्चे। तो ये किस तरह अल्लाह ताला की, मतलब आप उसमें ना कंसीडर करें कि अल्लाह की कुदरत कैसे है। ये मैंने आइज़ की मिसाल दी, इतना पूरा तमाम सिस्टम्स को देखने हैं, CNS को, रिस्पिरेटरी, GIT, हर एक सिस्टम को, कि भाई अल्लाह ताला कैसे कर रहे हैं। उससे आपको एक तो ये फ़ायदा होगा कि एक तो वो आपको बोरिंग नहीं लगेगी, बिल्कुल भी बोर नहीं होंगे आप, और दूसरा ये है कि आपको पढ़ते हुए मज़ा आएगा, और थर्डली ये कि आपको मतलब अल्लाह पर बिलीव और बढ़ता चला जाएगा कि ये देखो अल्लाह ने, और आपको वो चीज़ें भूलेंगी नहीं, है ना।
بہت سی چھوٹی چھوٹی مائنر چیزیں ہوتی ہیں. تو یہ انسان کو وہ ہمیشہ جب ایگزام آئیں گے اسپیشلی جس طرح آپ نے کویشچن بھی کیا تو پروف میں جو مائنر تھنگ لیکن اگر آپ نے اس کو نیچر سے ریلیٹ کیا تو آپ کو ہمیشہ یاد رہے گی. دوسرا میرا یہ مشورہ ہے کہ ہم جس طرح ہے اپنا سائیکل ہے اس کے ہم قریب رہیں. مطلب ہمارا جو فزیکل سائیکل ہے کہ رات کو جلدی سونا اور صبح جلدی اٹھنا, تیاری کرنا. تو ہماری اسٹوڈنٹس کی ہاسٹلس کے اندر یہ روٹین ہوتی ہے کہ رات کو دیر تک جاگتے رہنا اور صبح پھر دیر تک سوتے رہنا. تو اس حوالے سے یہ کیونکہ ہمارا ایک نیچرل سائیکل ہے, ہم فزیو میں پڑھتے ہیں کہ ہمارے جو ہمارے باڈی کے اندر ہارمونل لیول ہیں جس میں کارٹیسول لیول جو ہماری مطلب میموری کو, شارٹ ٹرم میموری, لانگ ٹرم میموری کو کنٹرول کرتے ہیں. تو ان کا لیول جو ہے مطلب ان کا ایک سائیکل ہے. تو اس کو شارٹ وے سے میں عرض کرنا چاہوں گا کہ مطلب جس طرح صبح 4 بجے مارننگ میں 4 AM to 8 AM جو ہے اس کا لیول میکسیمم ہوتا ہے اور ہم انفارچونیٹلی اس وقت سو رہے ہوتے ہیں. اور 8 بجے صبح 8 بجے سے لے کے 12 بجے تک اس کا لیول پھر ایسا 8 بجے میکسیمم صبح, پھر 12 بجے تک یہ ڈکلائن ہوتا چلا جاتا ہے. 12 بجے کے بعد پھر یہ 0 پہ ہوتا ہے. اس کے بعد پھر شام کو 4 بجے اس کا لیول میکسیمم ہوتا ہے اور شام 8 بجے تک پھر یہ لو لیول پہ چلا جاتا ہے. مطلب شام 8 بجے کے بعد یہ کہ صبح 4 بجے تک یہ لو ہی رہتا ہے, مطلب ایسا ایسا بڑھتا رہتا ہے. اور ہمارا اسٹڈی سائیکل ایسا ہوتا ہے کہ ہم رات کو پڑھتے ہیں. تو اس حوالے سے مطلب جو ہم نیچرل سائیکل ہے اس کے ہم قریب رہیں گے, اس کے ساتھ چلیں گے تو انشاءاللہ اس کا بھی ہمیں بہت زیادہ ایسے فائدہ ہوگا. تو اس میں مطلب یہی ہے کہ ہم اپنی ایک تو جس طرح ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ رات کو جلدی سونا اور صبح جلدی اٹھنا. تو اب جس طرح اس کا یہی ہے کارٹیسول لیول ہمارا میکسیمم. جب ہم جلدی سوئیں گے, صبح جب جلدی اٹھیں گے تو یقین مانیں کہ اگر ہم نے رات کو 3 گھنٹے بھی پڑھ لی ہے اور صبح اٹھ کے ہم صرف 10-15 منٹ ہم پڑھ لیں گے تو وہ ہمارا اس کے 3 گھنٹے کے برابر ہے. اس کی ریزن کیا ہے بایولوجیکلی, ہماری سائنٹیفک, کہ اس میں کارٹیسول آپ کے ہارمونل لیولز جو ہیں وہ صبح مارننگ میں میکسیمم ہے. اور اس طرح ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دوپہر کو ہم قیلولہ بھی کریں, دوپہر کو سوئیں, کیونکہ اس میں بھی یہ سائنس یہ پروو کرتی ہے کہ جب ہم دوپہر کو, جیسے میں نے بتایا کہ 12 بجے ہمارا انرجی لیول لو ہو جاتا ہے, کارٹیسول ہارمون لیول کم ہو جاتے ہیں. جب ہم نیند کر لیتے ہیں تھوڑی سی تو ہمارا برین ہمارا وہ اس کو ریسٹ ملتا ہے تو اس میں اس کا لیول جو ہے انرجی لیول وہ ہارمونل لیول دوبارہ اپ ہو جاتا ہے. مطلب یہ ہے کہ جب جتنا ہم دین سے دور ہیں تو اس وجہ سے ہم نیچر سے دور ہیں تو اس وجہ سے ہمارے سارا سائیکل جو ہے ڈسٹرب ہوا ہوا ہے. تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح بتایا کہ جلدی سونا, جلدی اٹھنا, رات دوپہر کو قیلولہ کرنا. تو ہماری جو اب سائنس ہے وہ اس کو بھی ابھی ثابت کر رہی ہے کہ ہم اس طریقے سے چلیں گے تو انشاءاللہ ہم مطلب ہمارے ایک تو میموری بھی ہماری اسٹرانگ ہوگی اور ہماری شارٹ ٹرم لانگ ٹرم میموری بھی اسٹرانگ ہوگی. اور دوسرا جب ہم نیچر کو ساتھ ساتھ جس طرح میں نے عرض کیا کہ ہم اسٹڈی میں ہم یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ اس میں جتنی بھی ہماری بکس ہیں اس کو اللہ تعالیٰ اس میں کیا مطلب بتا رہے ہیں ہماری نیچر, مطلب یہ جتنے بھی نالج تھے یہ تو آئے اس لیے تھے کہ ہمیں اللہ کی پہچان ہو. تو ہم نے تو ان کو اپنا کمانے کا ذریعہ بنا لیا کہ ہم جو بھی میڈیکل کے علاوہ دوسرے فیلڈ بھی ہیں تو ان کا تو مقصد یہ تھا کہ اللہ کی پہچان ہو. تو جب ہم اس کو یقین مانے, جب اس کو اس وے سے پڑھیں گے نا کہ اس میں ساری بکس میں اللہ تعالیٰ اللہ کی نشانی ہے, اس کو ہم اللہ کی نشانیوں کو دیکھیں اور دوسرا اپنے دین کے قریب رہتے ہوئے جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سنت اعمال بتائے ہیں, طریقے بتائے, اس کے مطابق کریں گے تو انشاءاللہ ایک تو آپ کی میموری اسٹرانگ ہوگی اور دوسرا یہ ہے کہ چیزیں آپ کو یاد رہیں گی. اور یہ ہے کہ ہم شروع سے پڑھیں. یہ ہم ہمیشہ کہتے رہتے ہیں کہ ہم آخر میں جب پائل اپ ہو جاتا ہے سب کچھ تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ بس اگلے سال انشاءاللہ میں شروع سے کروں گا. تو یہ اس کو ہم پریکٹیکلی کریں کہ روزانہ سے چاہے ہم 1 گھنٹہ ہی پڑھ لیں, یقین مانیں تو, لیکن ہم ڈیلی پڑھیں. اور ساتھ ہماری جس طرح عصر سے مغرب ہاسٹل کے اندر ہیں تو ہم اپنی اب ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہماری ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز بہت کم ہو گئی ہیں بچوں کی. انڈور ایکٹیویٹیز بہت زیادہ ہیں, موبائل, واٹس ایپ, یہ چیزیں. تو ہم یہ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز جس طرح ہم اپنے ہاسٹل کے اندر ہم جو اپنے جو ڈے اسکالرس ہیں تو وہ اپنے گھروں میں مطلب ایکسٹرا کریکولر کوئی بیڈمنٹن, کوئی گیم, کوئی فٹ بال, کوئی کرکٹ, اس طرح وہ عصر سے مغرب اس میں بھی اپنے آپ کو ان رکھیں. اس طرح وہ کریں گے تو انشاءاللہ ان کا مائنڈ فریش رہے گا اور انشاءاللہ ان کو پڑھائی میں بہت فائدہ ہوگا. اور یہ آخر میں یہ ہے کہ بھائی بس پاس کرنا ہے, یہ بھی نہ سوچیں کہ بس میں نے ٹاپ کرنا ہے تو MBBS میں یا BDS میں آ جانا, یہی بہت بڑی بات ہے. تو جب ہم یہ سر پہ سوار کریں گے بس میں نے بہت آگے جانا ہے, وہ اللہ تعالیٰ دے دے گا. جیسے یہ ہے نا کہ میں آپ کو بتاتے چلوں کہ پاس ہونے کے لیے یہاں پہ جب ہم اس میں آ جاتے ہیں پروفیشنل اسٹڈی میں تو اس میں بعض اوقات ایسا ہے پاس ہونا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے. ہم وہ FSC والی سوچ لے کے آتے ہیں کہ جی ہم نے ٹاپ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, اچھی سوچ ہے
لیکن یہ ہے کہ یہاں پہ ذرا بکس زیادہ ہیں اور اتنی موٹی موٹی تو بکس ہوتی ہیں، تو اس میں ساری بکس کنسیپٹس کے ساتھ پڑھنا ہے، رٹا نہیں لگانا ہوتا ہے، تو پاس ہونا ہوتا ہے۔ اچھے مارکس آ جائیں تو اللہ کی دین ہے، اگر پاس ہو جائیں وہ بھی اللہ کی دین ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ ہر صورت میں آپ نے مطمئن رہنا ہے۔ اور میں بہت شکریہ کرتا ہوں ڈاکٹر منور کا کہ انہوں نے ہمیں اتنا قیمتی ٹائم دیا۔ اور اگر آپ نے یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ آپ کو اس سے ریلیٹڈ ویڈیوز ملتی رہیں۔ اور بہت بہت شکریہ ڈاکٹر منور، انشاءاللہ آگے بھی ہم ان کی ہیلپ لیتے رہیں گے اور آپ کو گائیڈ کرتے رہیں گے۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔